अस्सलामुअलैकुम, किद्दां हो तुसी सारे। आई होप सो कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आपका रमज़ान भी माशाल्लाह से बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। तो जनाब, आज रोज़े की सहरी के लिए मैं अपने किचन में आ चुकी थी। इस वक्त है सहरी का टाइम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी अपनी सहरी से लेके इफ्तारी तक की रूटीन। यहाँ पर सहरी में मैं बना रही थी गर्मा गर्म अंडे का सालन और साथ में मैं बना रही थी पराठे। अच्छा, कुछ लोग अंडे के सालन में आलू भी इस्तेमाल करते हैं, मुझे भी बहुत पसंद है, लेकिन आज आलू वाले अंडे का सालन नहीं बना रही थी, सिंपल अंडे का सालन बना रही थी और साथ में बना रही थी पराठे और बनेगी गर्मा गर्म चाय। अच्छा, चूंकि सर्दी है, सर्दी में इस तरह का जो सहरी है ना वो की जा सकती है, अदरवाइज गर्मी में तो ये मुमकिन नहीं है। खैर, साथ में मैं ठंडे ड्रिंक्स भी रख लेती हूँ, जैसे जूस हो गया, बियोला या दूध वगैरह हो गया। इससे ये होता है ना कि आपका एनर्जी लेवल भी बूस्ट हो जाता है और सारा दिन आपके मैदे पे साड़ छाड़ भी नहीं पड़ता। खैर, सहरी करने के बाद यहाँ पर मैं फजर की नमाज अदा करने के लिए रूम में आ गई। वजू करके फजर की नमाज अदा करने के बाद मैं सो गई, क्योंकि थोड़ा सा आपके पास टाइम होता है अगर आपने जॉब पे जाना है या आप घर में फ्री हैं। तो खैर, यहाँ पर ये देखें बाहर कितना खूबसूरत नजारा है, वो आपको एक प्यारा सा बर्ड भी नजर आ रहा होगा। अच्छा, ये हमारे लॉन में एक दरख्त है जिसके ऊपर इन लोगों ने ना पूरा अपना घर बनाया हुआ, घोंसला, और खैर हमने उसको बिल्कुल भी खराब नहीं किया, क्योंकि बहुत सारे परिंदे जो है ना वो वहां पर आके रहते हैं। जिस तरह से हमारा घर होता है इसी तरह से इनका घर होता है। और पूरा नॉर्वे जो है ना इस वक्त खूबसूरत सी बर्फ में ना ढका हुआ है। मैं बस उसी को दिखा रही थी कि आप लोग देखें कि कितना खूबसूरत, जब सुबह सुबह बंदा सो के उठता है ना तो ये खूबसूरत सी स्नो आपको सामने नजर आ रही होती है। खैर, आपकी गाड़ियां भी सारी स्नो में ढक चुकी होती हैं, लेकिन क्या कर सकते हैं, ये नेचर है और नेचर को हम इंजॉय ही करते हैं। खैर, नॉर्वे का मौसम जो है ना वो बहुत अच्छा होता है। ये मैं अपने रूम से ही इसको कैप्चर करने की कोशिश कर रही थी। उसके बाद जनाब, आज मैंने आप लोगों को बताती हूँ, आज मैंने एक मेड को बुलाया था अपने घर को साफ करने के लिए। घर काफी गंदा हो रहा था और रोजे की हालत में खुद से तो इतना काम हो नहीं सकता। मैंने उस मेड को बुलाया, मतलब उसको मैंने एक साइट होती है वहां से उसको नहीं ऑर्डर किया। उसको मैंने ऐसे, मुझे किसी ने बताया कि वो जो है ना वो अच्छा काम करती है तो आप उसको बुला लें। लेकिन मैं बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट हुई। उसको पैसे भी काफी ज्यादा दे दिए और वो इतनी महंगी थी, मतलब 1 घंटे का उसने 200 करोड़ लिया, जो कि बहुत ज्यादा पैसे बनते हैं पाकिस्तानी। और इस तरह से 3 घंटे में इस मेड ने हमसे काफी ज्यादा पैसे लिए। लेकिन ये इतनी स्लो थी, इतनी आहिस्ता आहिस्ता काम कर रही थी कि मैं आप लोगों को क्या बताऊं। ये दरमियान में मैंने खुद ही टाकी पकड़ के ना सफाई करनी शुरू कर दी। मुझे उलझन हो रही थी कि भाई ये साफ काम क्यों नहीं इतना कर रही, या इतनी जल्दी काम क्यों नहीं कर रही। अच्छा, यहाँ पर भी सारी डस्टिंग जो है वो मैं खुद कर रही थी और वो तकरीबन 1 घंटे से सिर्फ सोफों को ही साफ किए जा रही थी। पता नहीं वो उसके अंदर से कौन सा गंद निकाल रही थी। खैर, अभी तक वो देखे वो सिर्फ सोफों के पास ही खड़ी हुई है और वहां पर अभी वो मोप लेके साफ कर रही है। इवन कि उसने फ्लोर जो है वो भी अच्छे तरीके से साफ नहीं किया और फ्लोर पे भी उसी तरीके से जो डॉट्स थे ना, गंद था, वो भी पड़ा हुआ था। मेरा बहुत दिल खराब हुआ। मैंने कहा यार, मतलब इसको, मैंने उससे पूछा भी, ये देखे यहाँ पर भी मैं विंडोज वगैरह और खिड़कियां वगैरह जो है ना वो खुद ही साफ करना शुरू हो गई। मैंने कहा पहन तू रहने, जितनी स्लो तू है इतनी में तो मतलब काम होना ही नहीं है और सारा दिन भी इसने गुजार देना। तो मैं साथ में खुद भी उसके स्टार्ट होगी ताकि उसको समझ आए कि काम करना किस तरह से है। खैर, उसने मुझे बोला था कि मैं काम जो है ना वो कर लेती हूँ, लेकिन ऐसा कुछ भी मुझे लग नहीं रहा था। मुझे लग रहा था कि जैसे बस वो घर का ही छोटा मोटा काम करती है, इस तरह से वो प्रोफेशनल नहीं है। लेकिन मैं एक बात जरूर कहूंगी कि जब कभी भी किसी मेड को ऑर्डर करें तो उसको प्रोफेशनल वे से ही ऑर्डर करें किसी, क्योंकि एटलीस्ट उनको पता होता है कि आपने काम किस तरह से करना है और कितनी जल्दी करना है। तो बस वहां से मैं नहीं कर सकी, यही मेरी गलती थी। तो मैंने सोचा कि अच्छा ठीक है, किसी ने बोला है ये लोकल है तो मैं इसको कर लेती हूँ, चलो एटलीस्ट मतलब इसको सफाई आती होगी, करती होगी। खैर, पहली बात तो ये है कि वो साथ में कुछ भी नहीं लेके आई थी। सारा सामान जो है वो हम लोगों को खुद ही घर से देना पड़ा था और उसने सफाई करनी स्टार्ट की थी। अच्छा, ये भी एक गलत बात थी, क्योंकि अगर आप उनको ऑनलाइन बुलाते हैं ना तो फिर तो वो सारा काम जो है वो खुद करती हैं और साथ में अपना सामान भी सफाई का लेके आती हैं। उसके बाद जब सफाई थोड़ी खत्म हो गई, वो मैडम साहबा चली गई और मैं मायूस हो गई और मैंने पैसे लुटा लिए, तो मैं निकल गई बाहर, क्योंकि मुझे जाना था एक जरूरी काम से। ये यहाँ का मतलब कंट्रोल ऑफिस है जहां पर बड़ों को और बच्चों को इस तरीके से चेक किया जाता है, मेडिकल फैसिलिटीज वगैरह दी जाती हैं। तो यहाँ पर मैं आई थी, देखिए इन लोगों ने कितना फैसिलिटेट रखा हुआ। उसके बाद मुझे जाना था फुटबॉल ग्राउंड, क्योंकि वहां पर भी ट्रेनिंग चल रही थी। और ये देखिए यहाँ पर ये इन लोगों ने अंदर फुटबॉल ग्राउंड बनाया हुआ है, बाहर से
مطلب باہر سنو ہوتی ہے لیکن اندر بچے جو ہے وہ آرام سے کھیل لیتے ہیں. یہاں پر بہت زیادہ ایکٹیویٹیز جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ میں چل رہی ہوتی ہیں. اور جناب یہ آپ کو سیلڈ کا ایک بال نظر آ رہا ہے. میں نے آج سیلڈ گھر نہیں بنانا تھا تو کھانے کے ٹائم میں نے افطاری کے لیے یہیں سے سیلڈ جو ہے نا وہ مطلب پک کر لیا. یہاں پر بہت زیادہ ورائٹیز ہوتی ہیں. اچھا میں شاپ پہ آ چکی ہوئی تھی بائی دا وے اور یہاں پر بہت زیادہ ورائٹیز ہوتی ہیں تو آپ اپنی مرضی کا کوئی بھی سیلڈ جو ہے نا وہ لے سکتے ہیں. اس کے اوپر سوس ایڈ کر سکتے ہیں تو آپ کو جب بھوک لگی ہو تو آپ کھا بھی سکتے ہیں. خیر میں افطاری کے لیے لے رہی تھی کیونکہ اتنی ساری چیزیں گھر میں کاٹنا اور بنانا جو ہے نا وہ مشکل ہوتا ہے. تو یہاں سے اتنی ڈفرنٹ ٹائپ کی چیزیں تھی جس کے اندر اناناس تھا اور پتہ نہیں پاستا اور اسپیگیٹیز اور بہت کچھ مکس کر کے یہ مطلب سیلڈ جو ہے نا وہ بہت ہی ٹیسٹی بنتا ہے. یہ ساری چیزیں میں نے گروسری کر لی ہوئی تھی. کچھ فروٹس وغیرہ لیے تھے اور جیسے میں نے میدا وغیرہ اور انڈے بھی لیے تھے کیونکہ مجھے نان بھی نیکسٹ ڈے بنانے تھے. تو یہ چیزیں ختم ہوئی تھی تو میں نے باہر نکلی تھی تو میں نے کہا جی ساتھ میں گروسری کر لیتے ہیں اور ساتھ میں گھر پہنچ جائیں گے. تو جناب گھر پہنچنے کے بعد فٹافٹ میری سپیڈیں لگ گئیں کیونکہ افطاری میں تھوڑا سا ٹائم رہ گیا تھا. آج کا سارا دن میرا بہت بیزی گزرا تھا. تو یہاں پر میں بنا رہی تھی بہت آسان سی ریسپی, مطلب چکن کڑھائی بنا رہی تھی بہت آسان وے میں, کوئی زیادہ ششکے نہیں اس کے اوپر کر رہی تھی. اور یہ ساری گروسری ابھی میری اسی طرح سے پھیلی پڑی ہوئی تھی, اس کو بھی میں نے فریج میں رکھنا تھا, میرے پاس ٹائم کم تھا تو میں نے کہا کہ فٹافٹ کرتی ہوں. اچھا یہ اسٹرابریز دیکھیں, یہ کتنی بڑی بڑی اسٹرابریز ہیں, اتنی کوئی مزے کی اور میٹھی اسٹرابریز تھیں. اچھا پاکستان میں نا وہ بہت چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں, پتہ نہیں کیوں. اچھا یہ والی بریڈ میں اسپیشل جس دکان پہ میں گئی تھی, میں اس دکان پہ گئی اس وجہ سے تھی کیونکہ یہ والی بریڈ صرف وہیں سے ملتی ہے اور وہی بناتے ہیں. ساتھ میں یہ پیزا ڈو بھی لے کے آئی تھی کیونکہ میں قیمہ وغیرہ بنا کے رکھا ہوتا تو میں نے سوچا تھا کہ پیزا بنا لوں گی, ڈو بنانے کی ضرورت نہیں ہے, بنی بنائی ڈو لے آتی ہیں. اچھا یہ جناب یہاں کی فیمس فش ہے جس کا نام ہے لکس. یہ یہاں سے پوری دنیا میں مطلب سمجھ لیں کہ ایکسپورٹ ہوتی ہے. یہ بہت مزے کی اور بڑی مہنگی فش ہوتی ہے. تو یہ ناروے کے اندر اسپیشلٹی ناروے کی یہ ہے کہ یہاں پر یہ پائی جاتی ہے. یہاں پر ابھی جناب میری چکن کڑھائی جو ہے میں نے اس میں دہی وغیرہ ڈال دی ہوئی تھی اور وہ ریڈی ہو رہی ہوئی تھی. اچھا یہ ذرا آپ کو اپنا چسکا وسکا دکھاتی ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ میں نے سنیک سے اکٹھے کیے ہوتے ہیں. جب مطلب گروسری سنبھالنے کے بعد یہ میں نکال رہی تھی ڈرا سے, جب مطلب روزہ کھل جاتا ہے تو اس کے بعد چائے کے ساتھ یہ سارا فن جو ہے نا میں کرتی ہوں, تھوڑا تھوڑا چسکا لگاتی رہتی ہوں. خیر یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ ابھی میں نے دوبارہ سے ڈرا کو صاف کیا تھا تو اس کے اندر رکھ رہی تھی. اب میں گوندنے لگی تھی آٹا کیونکہ ساتھ میں کڑھائی کے مجھے بنانی تھی گرما گرم روٹی آج. اور یہاں پر میں واٹر میلن جو ہے وہ اس کو کاٹ رہی تھی, فروٹ کو آٹا گوندنے کے بعد. اور یہ میٹھا تھا, ویسے یہ فروٹ پلیٹر میں بنا رہی تھی ایک چھوٹا سا. آج میرا فروٹ چاٹ بنانے پہ بالکل بھی دل نہیں تھا. آج میرا دل تھا کہ اس طرح سے فریش فروٹ جو ہے نا وہ تھوڑا سا کھا لیتے ہیں, اس کا مزہ آتا ہے. کیونکہ روز فروٹ چاٹ اور کریم اور اس کے اندر چینی اور پتہ نہیں کیا کیا پڑ جاتا ہے, مطلب وہ یہ ہوتا ہے نا کہ بہت زیادہ ہیوی کام ہو جاتا ہے. آلریڈی آپ نے مطلب سارے دن کی جو ڈائٹ کی ہوتی ہے, سارا دن آپ نے روزہ رکھا تھا اور اس کے بعد ایک دم سے ہیوی اتنا کھا لیتے ہیں تو اس سے پیٹ بھی خراب ہو جاتا ہے کیونکہ یوز ٹو نہیں ہوتے آپ. اچھا یہ میں کرتی ہوتی ہوں کہ میں اس کو نا ریپ لگا کے فریج میں رکھتی ہوں تاکہ اس میں اسمیل نہ آئے واٹر میلن میں جو بچ جاتا ہے. یہاں پر میں بنا رہی تھی ربڑی دودھ, اور یہ میں نے نا 3 کھجوریں جو ہیں بڑی والی بھگو کے پہلے رکھ دی ہوئی تھی. ساتھ میں یہ بادام کا پاؤڈر اس کے اندر ایڈ کیا ہے. اب شوگر اور دودھ وغیرہ اس کے اندر ایڈ کروں گی. اور تخم لنگا جو ہیں وہ میں نے پہلے بھگو کے رکھ لی تھی. پتہ نہیں تخم لنگا کو آپ لوگ کیا کہتے ہیں, تخم لنگا ہی ہوتی ہے پتہ نہیں یا چیا سیڈز کہتے ہیں. اور یہ جامع شیری روح افزا ہمیشہ کی طرح اس کے اندر ایڈ کیا. یہ ہر چیز میں ایڈ کر دیتے ہیں. میں کہتی ہوں کہ صرف سالن رہ جاتا ہے پاکستانیوں کا, ورنہ وہ اس کے اندر بھی روح افزا کے 2-3 ڈراپس ڈال دے, ان کا بس نہیں چلتا. اچھا یہ بہت مزے کا بنتا ہے, آپ لوگ بھی بنا کے ٹرائی کیجیے گا. میں تقریباً ہر روز ہی اس کو افطاری میں بناتی ہوں کیونکہ بہت ٹھنڈا ہوتا ہے اور ہیلدی بھی ہوتا ہے. اس کو میں نے بنا کے فریج میں رکھ دیا. اور یہ جناب سب آٹا گن چکا تھا اور اب میں بنا رہی تھی گرما گرم یہاں پر روٹیاں, کیونکہ کڑھائی جو ہے وہ میری ریڈی ہو چکی ہوئی تھی اور روزہ کھلنے میں بھی بہت تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ہوا تھا اور فٹافٹ سپیڈیں لگی ہوئی تھی. ویسے بھی یہ جو روٹیاں ہوتی ہیں یا پکوڑے وغیرہ ہوتے ہیں یہ میں بالکل لاسٹ پہ بناتی ہوں کیونکہ گرما گرم اچھے لگتے ہیں. لیکن اگر میں پہلے بھی بنا لوں تو مجھے پرابلم نہیں ہے کیونکہ میرے پاس ایک ہیٹنگ ہیٹر ہے, اس کے اندر آپ کھانا بنا کے رکھ دیتے ہیں تو وہ آپ کا کھانا جو ہے نا گرم رہتا ہے. تو یہ ماشاءاللہ سے میری افطاری جو ہے وہ ریڈی ہو چکی تھی, جس میں فروٹ تھے, جس میں کڑھائی تھی, روٹیاں تھی, سیلڈ وغیرہ, کھجوریں, اور بس ساتھ میں جو میں نے دودھ بنایا وہ تھا ربڑی. آج بس اتنا کچھ ہی تھا, اس سے زیادہ نہیں. آج میں نے فرائیڈ آئٹمس بالکل نہیں بنائی تھی کیونکہ بہت دنوں سے بنا رہی تھی اور دل خراب ہو رہا تھا اب. اور یہ جناب وہی جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چائے کا چسکا جو
ہے وہ میں بعد میں لگاتی ہوں. تو یہاں پر جناب میری چائے بھی ریڈی ہو چکی ہوئی تھی اور ساتھ میں چسکا وسکا بھی ریڈی ہو چکا ہوا تھا. اچھا میں اس کے بعد نا ٹرکوں والی چائے جو ہے نا وہ پیتی ہوں, اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے. اس کے بعد جناب یہ ہو گیا میرا کچن صاف, اور اب میں بس عشاء کی نماز پڑھوں گی اور اگلے دن کے لیے مطلب اپنی تیاری کریں گے کہ کل کو انشاءاللہ سحری کے لیے اٹھیں گے. اچھا اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوئی تو پلیز اچھے اچھے سے کامنٹس کر دیے کریں, لائک کر دیے کریں, شیئر کر دیے کریں. میری طرف سے آپ سب کو اللہ حافظ. ملتے ہیں ایک نئے ولاگ میں. اللہ حافظ.